السلام علیکم. وہ ہے نا دوستو، کہیں نہیں پتھروں پہ چل کے اگر آ سکو تو آؤ، میرے گھر کے راستے میں کوئی کہکشاں نہیں ہے. یہ کہکشاں والا معاملہ نہیں ہے، میں آپ کو لے کے جا رہا ہوں. ایک تو پہلے کوئل بول رہی تھی اوپر، دوسرا شتوت کالے والے. اوئے ہائے ہائے، یہ چھوٹا سا پودا ہے، اس کو دیکھیں ذرا، اس پہ ون بائی ون ایسے لگے ہوئے ہیں نا. مائی گاڈ، یہ دیکھیں ذرا، آپ کو ذرا دیدار کراتے ہیں. ایک جس کے اوپر پانی کا قطرہ لٹک رہا ہے، نظر آئے یہ والا آپ کو. اوئے ہائے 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 ہائے، اس کو جناب اتارا بھی جائے گا. یہ اتر گیا، اور اس کو دیکھیں ذرا، یہ دیکھیں، اس نے اپنا رنگ بھی چھوڑنا شروع کر دیا. یہ دیکھیں، اور کیسا زبردست میٹھا ہے. واو واو، کیا شہد ہے اس کے اندر. آپ لوگوں کا جی للچا رہا ہوگا، میں تو کھا رہا ہوں بھائی. ویسے زبردست ہے. ہاں یہ دیکھو، آئے ہائے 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 ہائے، یہ ہوتا ہے رس لگ جاتا ہے ہاتھ کے اوپر. ابھی کوئل جو ہے وہ چپ کر گئی ہے، میں کوئل کے چکر میں آتا ہے یہاں کہیں بول رہی ہے بیٹھی ہوئی. یا تو کبو نے تنگ کیا کہیں چپ کر گئی، یہاں کہیں اڑ گئی. چلے بہرحال یہ کھاتے ہیں. یہ ہے تھوڑی سی دیر کا پھل، اس کو کھائیں. پتہ نہیں اس کے اندر کیا ہے، کیلشیم ہے، پوٹاشیم ہے، شوگر ہے، گیا اس کے اندر اللہ جانے، بڑا کچھ ہے. اور ایسا مزیدار پھل ہے. اس کے اندر دو تین قسمیں ہوتی ہیں. ایک تو یہ ہے، سوری یہ ہے، کیمرے کے اندر آ جاؤ بھائی. ایک ہے وائٹ، وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں، ٹھہرنے رہا. ہاں ہاں، یہ ہے دوسرا وائٹ والا. اس کو آپ دیکھیں نا، ہلکا سا، یہ کیا ہے، ہلکا سا جامنی سا، وائٹ سا، گلابی سا. اور یہ بھی بڑا میٹھا ہے. اوئے ہائے ہائے، اس کا ٹیسٹ بھی ڈفرینٹ ہے. اس کو دیکھیں، یہ رہا، اس کو بھی دیکھ لیں. یہ اس ٹائپ کا ہے، ہلکا سا جامنی سا. اور ایک اور پودا وہ بھی دکھاتا ہوں آپ کو، ٹھہرے آگے جا کے نا. ایک پودا وہ ہے، اس کا بڑا مزے کا. نہیں نہیں، اس پودے کے پاس آ گئے ہیں، اس پہ سارے وائٹ لگے، لیکن نیچے یہ دیکھیں گے ذرا. آئے ہائے ہائے ہائے، اوئے ہوئے، کتنے یہ نا، یہ وائٹ ہی وائٹ، وائٹ ہی وائٹ، نیچے بہت زیادہ پھیلے ہوئے. اب جوتے بھی سارے گندے ہو جائیں گے نیچے سے. وہ دے وہی کام ہوا ہے نا، لیکن چلو بہرحال آپ کو دکھاتے ہیں. یہ دیکھیں، آئے ہائے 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 ہائے، ایسے پروئے ہوئے ہیں نا. یمی یمی تو یمی. اوئے ہائے ہائے، اس کا ٹیسٹ ہی ڈفرینٹ ہے. آگے ایک اور بھی ہے، یہ بھی ہے وائٹ. اوئے ہائے ہائے ہائے، اس کے بھی اچھے ہیں، چھوٹے چھوٹے ہیں، اس کے بھی وائٹ. واہ یہ میٹھے ہیں، یہ بھی میٹھی ہیں جی. اس میں ایک اور بھی ہے پودا آگے، وہ میرے خیال بلیک والا ہے. اس کی تو ٹہنیاں ٹوٹ بھی گئیں بارش سے، تو اس پہ بھی اسی نسل کا ہے، اس میں بھی بلیک لگے ہوئے ہیں یہ والے. آ ہا ہا، یہ بھی میٹھے ہیں. بہرحال پہلے والے کے تو بڑے زبردست ہے. او گر گیا نیچے کھوتا. نہیں جی، اسی کے مزے ہیں. بہرحال یہ تھوڑا سا وقتی سا ہوتا ہے، کوئی 10-15 دن کا فروٹ، 20 دن کا. اوئے ہائے ہائے، اس کا تاثیر اس کی گرم ہے. واہ کیا صاف ستھرے ہو گئے ہیں. یہ ہے جی دوستو گاؤں کی زندگی، اس میں اسی طرح کے ہم لوگ جنگلی پھل پھول کھاتے رہتے ہیں، شغل میلہ لگا رہتا ہے. گاؤں کی زندگی یہی ہے، اس میں زندہ رہنا ہوتا ہے. وہ مرغی خانہ میرا، باقی چھوٹی موٹی سبزی سبزی لگائی ہوئی ہے، اسی طرح گزارا چلتا رہتا ہے گاؤں والوں کا. شہر کی زندگی تھوڑی ہر چیز پیسے سے بائے کرو، پیسہ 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 پیسہ، پیسے کے بغیر بھی زندگی یہاں چلتی رہتی ہے، الحمدللہ گزارا ہوتا رہتا ہے. میں جی آج کے لیے اتنا ہی ہے، باقی دیکھتے ہیں کیا صورت حال ہے. ہاں یہ ان کا سردار ہے جی، کھاؤ کھاؤ کھاؤ، شاباش. ٹھیک ہے، میں نے ابھی پہلے باجرہ ڈالا ہوا تھا، پھر روٹی کاٹ کے ڈالی، اب یہ تینوں جو ہیں نا اسٹارٹ ہو گئے ماشاء اللہ جی.
یہ چھوٹا سا خاندان ہے لیکن انڈے ڈیلی یہ دو دے دیتے ہیں، کبھی ایک آدھ ناغا کرتے ہیں بیچ میں. واو کیا کلر ہے انار کے، ویسے بھی اللہ کی شان ہے انار کا نا. آ گیا سیزن، آ گئے دو ہی پودے ہیں تیرے انار کے. واو، اور وہی چھوٹا خاندان. میرے خیال بارش اسٹارٹ ہوگی، میں ادھر کھڑا ہو گیا ہوں، ابھی اندر بھاگیں گے. ان کا ارادہ یہی ہے، پانی وانی پی کے یہ بھاگنے والی فیملی ہے اندر. چلو بھائی چلو اندر. اچھا یہ میرے خیال سبزے کے چکر میں جا رہے ہیں. چلو جاؤ، کدھر جانا ہے اب، کیا ارادہ ہے؟ اچھا یہ ادھر بھاگیں گے کہ ہمیں یہاں سے کچھ کھانے کو ملے. کیا کھانا ہے ان لوگوں نے؟ سبزے کے چکر میں جواب نے وہ باقیاں آگے. بس اس پرندے کی نے جبلت ہے، اپنے پنجوں سے کوئی نہ کوئی پھولا پھالی کریں گے یہاں پہ. ہاں یہ جہاں پہ ہم سبزیاں اور دوسرا تیسرا ویسٹ پھینکتے ہیں نا، اس کو بھی آ کے یہ اپنی نا پھولا پھالی سٹارٹ کر دیں. بس وہی پیاز کے چھلکے، وہ تھوڑی سی اس کے اندر. یہ دیکھ کیا بات ہے، کیا بات ہے. بس پنجوں سے بھولو اور پھر واپس، بارش ہوگی تو سیدھے بھاگیں گے وہاں پہ. چلو بھائی بارش ہوگی، چلو اندر چلو. چلو شاباش، چلو چلو یہ اندر ہی بھیجتا ہوں میں. چلو ختم ہو گیا معاملہ، چلو اندر چلو. چلو شاباش شاباش شاباش، اٹھا رہا ہوں یہ بھی میں. چلو شاباش، چلو چلو تو بھی چل چودھری اندر. چلو آپ کا اندر ہی کھانے پینے کا بندوبست ہے. چلو ان کو کھاتے رہنے بیٹھ کے، رات بھر کھاؤ عیاشی کرو. یہ جی ان کی رہائش گاہ، ان کی پکی رہائش گاہ بنائی تھی. اس کا بھی ولاگ ہے، مجھے یاد میں نے کہیں اپلوڈ کیا یا نہیں کیا، جس وقت اس کی تعمیر سٹارٹ ہوئی تھی وہ میں دیکھتا ہوں، وہ بھی شیئر کروں گا. ابھی فی الحال ان کو بڑھانے کا ارادہ ہے، انشاءاللہ کرتے ہیں انشاءاللہ. لو جی باقی تو چھوٹے موٹے معاملہ دکھائے آپ کو. اس وقت اس ٹھنڈے موسم کے اندر تھوڑی تھوڑی بارش ہے، تو یہ کیا آ گیا کلفہ آئس کریم. یہ ہوتا ہے موسم کا انجوائے کرنا. یہ ہے سنڈے، تھینک یو. بیوٹیفل بیوٹیفل، ہاں یہ بھی کہتا ہے بیوٹیفل بیوٹیفل. ٹھیک ہو گیا.